لبيك يا رسول الله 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 أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا أحق مؤمنين عزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين باغ جناب اس لیے موجود ہیں کہ نہ سر جھکا کے جیے نہ منہ چھپا کے جیے ستمگر کی نظروں سے نظریں ملا کے جیے اگر ہم دو دن کم جیے تو اس میں حیرت کیا ہم اس بابے کے ساتھ ہیں جو ہر میدان میں ناموس رسالت کا پرچم اٹھا کے جیے اور آج اہلیان کراچی اور تمام حضور کے غلام جس طرح اپنا فیصلہ سنانے کے لیے بھاگے جناح میں آئے ہیں تو یہ سما بتا رہا ہے کہ ہر ظلم جا رہا ہے اور ہر جبر مٹ رہا ہے محمد عربی کا دین تخت پر آ رہا ہے اور آج جس طرح سے کارکنان نے حضور کے غلاموں نے اس خراب تر موسم کے اندر اور کیچڑ میں پانچوں سے لے کر گھٹنوں تک لت پت ہو کر اس باغ جنا کے اندر یہ منظر سجایا ہے تو یہ پیغام ہے ان تمام کو کہ جو 76 سال سے پاکستان کے عوام کو دبانے کی کوشش کر رہے ہیں اور حالات کو ابتر سے ابتر کر رہے ہیں ان سب کے لیے یہ پیغام ہے کہ تم نے جو ملک کی حالت کی ہے یہ پیغام ہے آج کا جلسہ ان کے لیے کہ تم نے جو ملک کی حالت بدترین کر دی ہے جو ملک کو کرپشن کی دلدل میں پھینک دیا ہے جو ملک کو بد امنی کی دلدل میں پھینک دیا ہے جو ملک کو بد امنی کی دلدل میں پھینک دیا ہے جو ملک کو اس وقت غربت کی لکیر سے نیچے پھینک دیا ہے تو تمہارے لیے یہ پیغام ہے کہ حالات جیسے بھی کر لو معاملات جیسے بھی کر لو سماج جیسا بھی بگڑ جائے موسم جیسا بھی خراب ہو جائے زمینی حقائق کتنے بھی خطرناک ہو جائے دلدل کتنی بھی گہری ہو جائے یہ بتانے کے لیے آئے ہیں کہ اگر ہم اس خراب موسم کے اندر جلسہ کر سکتے ہیں اس زمین
کیچڑ اور دلدل والی زمین پر آ کر یہ سما بن سکتے ہیں تو اس نظام کو پاؤں کے نیچے روند کر محمد عربی کا نظام پاکستان کے اندر قائم کریں گے آج کا یہ سما یہ بتاتا ہے کہ وہ کوئی ایسا جذبہ نہیں جو کسی کے پاس ہو وہ کوئی ایسی بات نہیں جو کسی جماعت کے دستور اور منشور کے اندر شامل ہو وہ کوئی ایسا کارکن ووٹر اور سپورٹر کسی جماعت کے پاس نہیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کی نگاہ خاص سے امیر المجاہدین کے قافلے کو عطا کیا ہے اور آج یہ دن بتاتا ہے کہ کراچی کی عوام نے سندھ کی عوام نے حضور کے غلاموں نے عاشقان مصطفیٰ نے یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ نہ اب تیر کی باری ہے نہ پتنگ کی باری ہے نہ بلے کی باری ہے نہ نون کی باری ہے اب باری محمد عربی کے قانون کی ہے ہم ہر اس شخص سے کہتے ہیں کہ دیکھو آنکھیں کھول کے دیکھو اسے جلسہ نہیں اسے سیلاب کہتے ہیں اور وہ سیلاب نہیں جو تمہارے کرتوتوں سے کراچی کے شہر میں کل کے دن آیا رحمت برسی اور زحمت بن گئی وہ تمہارے ان اعمال کی وجہ سے جو تم نے کراچی جیسے روشنیوں کے شہر کو لوٹ کر کھایا اس کو کاٹ کاٹ کر کھایا اس کے بستیوں کو بوند بوند پانی پر ترسایا اس کے رہنے والوں کو قتل و غارت کے اندر مبتلا کیا ذرا آنکھیں کھول کے دیکھو آج کراچی کی گلیوں کا منظر آج کراچی کی شاہراہوں کا منظر آج کراچی کی دستور کا منظر آج کراچی کی گلیوں نظر کا منظر یہ بتاتا ہے کہ تم نے اس خوبصورت شہر کے اندر اس معاشی حق کے اندر اس پاکستان کے تاج کو کس طرح تاراج کیا ہے آج یہ مجمع یہ عوام تمہیں کہہ رہی ہے کہ اب کوئی ظلم اور جبن نہیں چلے گا اب کوئی بدماشی اور گنڈا گردی نہیں چلے گی اب چلے گا تو صرف کرین پر ٹھپا چلے گا ہم یہ بتانے کے لیے آئے ہیں کہ اگر نہیں سنتے تو تمہارے کانوں بھی قریب ہو کر سنتے ہیں کہ تحریک لبیک اس منشور اور دستور پر الیکشن لڑ رہی ہے جس منشور اور دستور کا ذکر قائد ملت اسلامیہ امیر المجاہدین فلاحی خاتم النبی جین نے بھی آپ کے سامنے کیا کہ ایوہ الناس فانی قد ولیت علیکم ولست بخیرکم کہا لوگو جناب سیدنا صدیق اکبر کہا لوگو غور سے سن لو فانی قد ولیت علیکم ولست بخیرکم کہا لوگو سنو آج محمد عربی کا دین تخت پر آ گیا ہے سنو میں تم میں سے بہتر نہیں ہوں فانی احسنت فاعینونی اگر میں اچھے کام کروں تو میری مدد کرنا وَإِنْ نَسَاتُ فَقَبْلِمُونِ اگر میں دائمہ ہوں تو مجھے پکڑ کر سیدھے رستے پر چلا دینا اَسْتُ وَأَمَانَتُن وَالْكَذِبُ خَيَانَتُن سچائی امانت ہے جھوٹ بدنامی ہے تو میں یہ سوال پوچھتا ہوں کہ جب سچائی امانت ہے جھوٹ بدنامی ہے تو وہ جو پارٹیاں ہیں جنہوں نے اپنے ٹکٹ 10-10 کروڑ روپے کے فروخت کیے ہیں جنہوں نے پارٹی فنڈ کے نام پر امیدواروں سے کروڑوں روپے ہتھیائے ہیں اور جنہوں نے اپنے جناب کارکنوں سے لوٹ لوٹ کے مال کھایا ہے کیا وہ دروازے ہو سکتے ہیں کیا ان کے امیدوار اندر دروازے ہو سکتے ہیں جو 10 کروڑ کا ٹکٹ لے کر آیا ہے وہ 25 کروڑ اس قوم سے نکالے گا آج امیر المجاہدین کی اس روحانی اور تربیتی فکر کا یہ نتیجہ ہے کہ آج تحریک لبیک پاکستان 713 کینڈیڈیٹ پورے پاکستان میں کھڑے کرنے کے باوجود یہ دعویٰ کرتی ہے کہ
تحریک لبیک پاکستان میں کسی ایک امیدوار سے بھی ایک روپیہ بھی پارٹی فنڈ نہیں لیا اس لیے کہ اگر ہم ان پتنتوں کی طرح قوم سے اور قوم کے امیدواروں سے پیسے لے گے تو وہ کل جا کر کرپشن کریں گے ہم نے اپنے امیدواروں سے صرف ایک حق لیا ہے کہ جیت ہار مقدر کی ہے تم نے اپنے دروازے قوم کے غریبوں کے لیے بند نہیں کرنے قوم کے مظلوموں کے لیے بند نہیں کرنے قوم کے مزدوروں کے لیے بند نہیں کرنے تم نے صرف اتنا کرنا ہے کہ غریب اگر نظر پڑے ضعیف اگر نظر پڑے رسول کا جمال بن اور ظالم اگر آئے نظر کالے ظلم جلال بن خدا کے آگے سر جھکا کہ سر کش ہو جا سر جھکے قضا ستم مرو کی ہو ستم سے دو بیٹان بن ہم کسی کے حق پر ڈاکہ ڈالنے نہیں آئے ہم وہ لوگ نہیں ہیں جن کے بڑوں نے انگریز کے ساتھ سانس باز کر کے یہاں پر جاگیر لی ہو ہم ان کی اولادیں نہیں ہیں جنہوں نے انگریزوں کی ٹانگ رکھی ہو ہم وہ نہیں ہیں جنہوں نے فرنگی سامراج کے آگے ماتھے ٹیکے ہو ہم ان کی اولادیں ہیں جنہوں نے کالا پانی سے لے کر جناب جلندر تک اور جلندر سے لے کر چھپ تک اور چھپ سے لے کر پشاور تک اور پشاور سے لے کر خیبر تک اور خیبر سے لے کر کراچی تک اور کراچی سے کوٹا تک اور کوٹا سے جناب پورے پاکستان اور برصغیر کے اندر انگریز کے ہر ظلم کو سہا اور یہ کہا کہ جناب ہے مشق سہنکاری اور چکی کی مشقت بھی ایک طرفہ تماشا ہے عشرت کی طبیعت بھی جو چاہو ستم کر لو اور بھی کھل کھیلو پر ہم سے قسم لے لو ہو جو شکایت بھی اس لیے کہ شاہوں کے تکبر سے بھی دب کر نہ رہا میں آخر اس مارکہ خاص کا گدا ہوں یہ سٹیج سے لے کر وہ پنڈال تک یہ وہ لوگ بیٹھے ہیں جن کے بڑوں نے پاکستان بنایا تھا جن کے بڑوں نے یہاں سے انگریز کو بھگایا تھا جن کے بڑوں نے پاکستان بنانے میں اپنا خون پیش کیا اپنی اولادیں پیش کی اپنی خانقاہیں پیش کی اپنی عزتیں پیش کی اپنے نام پیش کیے اپنی دستاریں پیش کی اپنے مرتبے پیش کیے آج ان کی اولادیں پاکستان میں اپنے حق کے لیے کھڑی ہو گئی آج ان کی اولادیں ان کے وارث پاکستان کے حقیقی وارث آج پاکستان کے اندر اپنا حق لینے کے لیے کھڑے ہو گئے ہیں اور ہم یہ تمام کو پیغام دیتے ہیں کہ اگر تم نے ہمارے حق پر ڈاکہ ڈالا تو یہ یاد رکھنا اگر ہم کمپین کے لیے گولیاں کھا سکتے ہیں اگر ہم کمپین کرنے کے لیے جھنڈا لگانے کے لیے فوٹو زرداری جیسے کی شہید کی قربانی دے سکتے ہیں تو یاد رکھنا قائد سے میں تو قائد نہیں میں تو خادم ہوں خادم سے لے کر کارکن تک کارکن سے لے کر ذمہ دار تک ذمہ دار سے لے کر چوکی دار تک ہم اپنے حق کے لیے بھی اسی طرح پیدا دیں اور رہی بات ہمارا منشور اور دستور پوچھتے ہیں میں نے کہا پہلے اپنا منشور اور دستور تو دیکھو کیا اپنی قوم کے بچوں کو ماننا ان کو بولی بند لاش میں بند کرنا یہ کیا دستور ہے تمہارا ایسا منشور ہے تمہارا اپنی قوم کے بچوں کو ہر کے بچوں کو دودھ کا فیڈر تک نہ دینا کیا یہ منشور ہے تمہارا سیلاب میں سیلاب گھرے ہوئے لوگوں کی حالت تک نہ پوچھنا اور کرپشن کے پیسے کو نکال کر الیکشن لڑنا کیا یہ منشور اور دستور تمہارا ہے تو لو سنو ہم ایسے دستور کو بھی نہیں مانتے ہم ایسے منشور کو بھی نہیں مانتے ہمارا منشور پوچھتے ہو تو سنو میں جھوٹے وعدے نہیں دیتا اگر ہمارا دستور پوچھتے ہو تو میں جھوٹے وعدے نہیں کرتا میں اردو میں کر دوں یا پنجابی میں پہلے اردو میں سناتا ہوں پھر پنجابی میں سناتا ہوں اور میں جھوٹے وعدے نہیں کرتا میری محبت کا اظہار
نہیں میں جھوٹے وعدے نہیں کرتا میری محبت بازاری نہیں میں آپ کے ووٹ کی قیمت ڈالوں گا میں رضوی کو مداری نہیں پڑھواری نہیں میں جھوٹے وعدے نہیں کرتا میری محبت بازاری نہیں میں تیرے ووٹ دا مول پاواں گا میری دنیا سرداری تو اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں علامہ حافظ صاحب جلسے کے شرکا سے خطاب کر رہے ہیں اور بہت وقت خطاب کر رہے ہیں کہ قوم کو اپنی ہر گناہ کو اور قوم کو لہو کروا دینے والی باتیں کر رہے ہیں ہم 300 بجلی کے یونٹ خریدیں گے میں نے کہا بے شرمو تم سے بجلی کا شارٹ فال تو بل لے کر پورا نہیں ہو رہا تم 300 مفت کہاں سے بول رہے تم قوم کو بے وقوف بنانا چاہتے ہو قوم کو پھر اس تاروں کے پیچھے لگانا چاہتے ہو تو قوم جاگ چکی ہے قوم نہ دائیں دیکھے گی نہ بائیں دیکھے گی یہ قوم فیصلہ کرے گی کہ آٹھ والے کا ٹھپا کس پر لگائے گی آواز آنی چاہیے ٹھپا کس پر لگائے گی ٹھپا کس پر لگائے گی اب تو باغِ جنہ سے آواز بلاول ہاؤس تک جائے گی اب تو جناب باغِ جنہ سے آواز لندن تک جائے گی اب تو باغِ جنہ سے آواز ہر اس ظالم اور جابر تک جائے گی ہر اب تو جناب باغِ جنہ سے آواز جاتی عمرہ تک جائے گی اور اب تو باغِ جنہ سے آواز بہادر آباد تک جائے گی کہ آپ پاکستان تمہارا نہیں ہے اور ہمارا جہاں دل کرے گا جس ٹائم دل کرے گا جس وقت دل کرے گا ہم لبیک کا جلسہ بھی کریں گے لبیک کا نعرہ بھی لگائیں گے لبیک کی بات بھی کریں گے اور ہر ظالم کو گریبان سے پکڑیں گے اس لیے کہ یہ ملک ہمارے پاؤں کا ہے تمہارے پاؤں پہ نہیں ملے گا ہاں جی سروں سے نہیں نعرہ لگے گا آواز آپ کی آئے گی میرے نعرہ لگا کے چھوٹا جانا ہے میں یہ